खोसा साहब क्या कहेंगे आज की अदालती कार्रवाई के हवाले से, क्या प्रोसीडिंग हुई है? देखिए, आज उन्होंने जो ऑब्जर्वेशंस दी हैं मेरे ख्याल में बड़ा वाज़ेह है कि जो फेडरल मिनिस्टर मुराद सईद साहब ने जो अपना लाहौर से रजू किया साइबर क्राइम के टीका के दरख्वास्त दी उन्होंने, उस पर इन्होंने वाज़ेह तौर पर ऑब्जर्वेशन दी कि मुल्ज़िम यही का रहने वाला है, मुराद सईद साहब इस्लामाबाद के रहने वाले हैं, ये प्रोग्राम इस्लामाबाद में हुआ, ये लाहौर में कैसे दर्ज हो गया। तो उन्होंने दूसरी साइड जो डिप्टी डायरेक्टर FIA था उसने कहा जी मुराद सईद साहब वहाँ गए और उन्होंने वहाँ प्रेफर किया दरख्वास्त देना। शायद उनको वो सूट करती होगी एजेंसी वहाँ की लाहौर की, लेकिन वो फिर 16 तारीख को ही वो अदालत बार बार पूछ रहे थे कि कौन सा सेक्शन आपने लगाया है, वो सेक्शन बताया भी गया, वो कौन सा सेक्शन था? सेक्शन 20 था। 20 में लिखा हुआ है कि कोई भी प्रोग्राम अगर टेलीविज़न पर एयर होगा तो उस पर पर्चा नहीं हो सकता। फिर उन्होंने कहा जी कि ये 20 नहीं, ये 22D के तहत किया गया है। फिर उन्होंने कहा पढ़े 22D का मैं दोहराना नहीं चाहता, लेकिन वो कोर्ट प्रोसीडिंग है, बताएंगे आप? कोर्ट प्रोसीडिंग है, वो FIA के डायरेक्टर ने खुद बताया, पढ़ के सुना। वो क्या है? वो अगर किसी को आप किसी बुरे काम पर जो है माइल करके तरगीब देते हो किसी को, आप उसके पीछे लग जाते हो ताकि वो आपके साथ जो है ताल्लुकात कोई उस्तवार करे, इस किस्म के मैं दोहराना नहीं चाहता, तो वो उस पर है, उसका तो ताल्लुक ही नहीं है, क्योंकि जिनसी हरासगी का आर्टिकल लगा है। जिनसी हरासगी का है, और जिनसी हरासगी का तो इसमें मुकदमा ही नहीं है, जिसका वो कहते थे कि चूँकि 22D जो है ये काबिल मुआखज़ा है, काबिल दस्तअंदाजी है और उस पर जो है गिरफ्तारी हो सकती है। तो जज साहब ने कहा क्यों शर्मिंदा करते हो, अपने आप को भी शर्मिंदा कर रहे हो और जो दरख्वास्त देने वाला है उसकी भी आप बदनामी कर रहे हो। ये इसका इतलाक होता ही नहीं है, क्योंकि मोहसिन बेग ने सिर्फ इतना ही कहा था कि पता नहीं, नामालूम, आई डोंट नो, उन्होंने लफ्ज़ लिखे आई डोंट नो। रेहाम खान की किताब से ही शायद जो है पता चले कि इनको वज़ीर अव्वल काबीना का मोहतरम इमरान खान ने तमगाए जो है इम्तियाज़ क्यों दिया है। तो इस लफ्ज़ से जब पढ़ के सुनाया गया तो उन्होंने कहा बताओ इसमें कौन सी ऐसी चीज़ है जो इससे बदनामी हो रही है उसकी, या इससे कोई जो है उसकी तशहीर या हो रही है, इस फिक्रे से क्या हो रहा है। उन्होंने फिर जो सफ़ा लिखा हुआ था उसमें उन्होंने कहा ये सफ़ा मोहसिन बेग ने अपने उस प्रोग्राम में उस सवाल जो गरीदा फारूकी ने किया था। लेकिन आपको तो रिलीफ नहीं मिला, जो क्वाशमेंट के लिए आए थे, अदालत ने कहा कि आपकी दरख्वास्त नाकाबिले समाअत है, शोकाज नोटिस जारी कर दिया, अटॉर्नी जनरल को बुला लिया गया 24 फरवरी के लिए। तो आपके लिए देखें, मेरा इसलिए मैं समझता हूँ ये रिलीफ है, इसलिए कि जब आपकी बुनियाद ही जब गिर जाती है तो उसके ऊपर उस सवार की हुई जो भी इमारत होगी वो ऑटोमेटिकली गिरेगी। ये हमारी स्ट्रेटजी इसलिए है कि जब इधर से आपका जो है वो जुमेरात को ये ख़त्म होता है कि उसका इतलाक नहीं होता, तो फिर उनकी सारा आमद, उनका जो है यहाँ आकर गिरफ़्तार करना, वो सारा गैर आइनी गैर कानूनी हो जाता है। फिर उनको अगर मारगला पुलिस ने उनकी मुआवनत में जो हरकत की हैं वो भी फॉल करती हैं, वो भी कलअदम हो जाती हैं, क्योंकि सुपर स्ट्रक्चर फॉल्स। सो इसलिए वो उन्होंने ये नहीं कि हमें जो है बिल्कुल वो माने कर दिया है, वो हमारा ओपन रखा हुआ है इसलिए। और चूँकि उन्होंने कहा कि मैं अपनी मातहत अदलिया पर जो है समझता हूँ कि वो भी इंसाफ देने की मजाज हैं, तो आप वहाँ से बेल करवा लीजिएगा। बाकी तो आपको पता ही है कि क्वाशमेंट की नीचे वाले को भी अख्तियार है, ऊपर वाले को भी अख्तियार है। सो अगर ये आपकी बुनियाद ख़त्म होती है तो वो फिर जाहिर है कि उसका इट हैज़ टू क्रम्बल, और वो वहाँ से ख़त्म हो नीचे मातहत अदालत से, या फिर उन्होंने कहा है कि मेरे पास आ जाएं अगर नहीं वो आपकी पजीराई होती है। आपने कहा कि वो प्राइम मिनिस्टर को ब्रीफ किया गया इस केस के हवाले से, वो डायरेक्टली इन्वॉल्व हो रहे हैं, लेकिन चीफ जस्टिस ने कहा कि प्राइम मिनिस्टर को लगता यह है कि इस केस के हक़ाइक़ के हवाले से आगाह ही नहीं किया गया। तो इस नुक्ते पे अदालत का मौक़िफ़ को आप किस तरह से समझते हैं कि क्या मामला उस तरफ जा रहे हैं? देखिए, मैं नहीं समझता कि प्राइम मिनिस्टर को, अब या तो कानून दान हो प्राइम मिनिस्टर, तो उसको पता हो कि सेक्शन 20 क्या है और सेक्शन 22D क्या है।
اور سیکشن 24 یا 34 کیا ہے؟ ظاہر ہے کہ پرائم منسٹر تو پھر انحصار کرے گا، جو ان کی قانونی مشیر ہوں گے حکومت کے انہی پر انحصار کرے گا۔ بنیادی طور پر تو یہ قانونی مشیروں کا کام تھا وہ بتانا کہ جناب یہ ان کا اطلاق نہیں ہوتا، یہ تو مور لوئل دین دا کنگ ہمسیلف ہے۔ اور عمران خان صاحب تو یہی فرمائیں گے کہ محسن بیگ نو بس باہر نہیں آنا چاہیے، یہ اتنے انہیں مقدمے بنا دو کہ باہر نہ آئے تاکہ باقیاں نو جڑا ہے سبق ہو جاوے۔ کوئی جڑا ہے جرنلسٹ، کوئی جڑا ہے ٹی وی اینکر، کوئی جڑا ہے ٹی وی ٹاک شوز تے کوئی اخبار والا جڑا ہے میرے خلاف نہ لکھ سکے تے میرے وزیراں دے خلاف نہ لکھ سکے۔ انہوں نے تو اتنا سا حکم نامہ کیا ہوگا، آگے سے مقدمات بنانا تو اسی کا کام ہے۔ اب اگر کوئی دفعے لگتے بھی نہیں ہے، قانون کا اطلاق بھی نہیں ہوتا ہے اور اس کے تحت آپ کو کرتے ہیں تو پھر ججز کے سامنے تو وہی پیش ہو کے فیس کریں گے نا۔ اسی لیے جج صاحب نے کہا اس کو، ڈپٹی ڈائریکٹر ایف آئی اے کو، کہ بھائی کسی کی مت سنا کرو، تم نے جواب دینا ہے، تم آئین کے تحت، قانون کے تحت، اور تمہیں پبلک کو جواب دینا ہے۔ اور تمہاری پاپولیرٹی کسی کو اندر کرنے سے نہیں ہوگی، بلکہ تمہاری جو ہے شاباشی ہوگی اگر تم عوام کی خدمت کرتے ہو، لوگوں کو قانون۔ آج کی عدالتی کارروائی سے آپ مطمئن ہیں؟ دیکھیں جو انہوں نے کہا ہے کہ سب سے بڑی جو اگر فحاشی ہے تو وہ آئین کے خلاف جو ہے کرنے کی ہے، اور اس لیے اگر بدنامی ہے تو آئین کے خلاف ماورا کوئی کام کرنے میں فحاشی ہے، اسی کے خلاف بدنامی ہے، اور اس سے بڑا کوئی جرم نہیں ہو سکتا ہے۔ اور اس میں ان کی واضح آبزرویشنز تھیں کہ اس میں آئین کو پامال کیا گیا ہے، یہ جو ایف آئی اے ہے یہ اس کے دائرے میں نہیں آتا اور اس سے متجاوز کام کیا گیا ہے۔ اس کیا جو ہائی کورٹ محسن جمیل بیگ صاحب والے کیس میں کیا ریلیز کیا؟ ہائی کورٹ نے ایک تو بڑا واضح کر دیا کہ جو پیکا ایکٹ کے تحت ایف آئی آر ہوئی ہے وہ آلریڈی آبزرویشن کورٹس کی موجود تھی، پٹیشنیں پینڈنگ تھیں جس میں کلیئر واضح تھا کہ آپ ایف آئی اے کسی کو پیکا کے اندر اریسٹ نہیں کرے گی، اور اس نے ڈائریکٹر سائبر کرائم ایف آئی اے نے آلریڈی انڈر ٹیکنگ دی ہوئی تھی کہ ہم کسی کو اریسٹ نہیں کریں گے۔ جب یہ ایف آئی آر رجسٹر ہوئی اور اس کے فوراً بعد ریڈ کیا گیا ہے، سو کال ریڈ نہیں تھا، تو اس کے اوپر شو کاز ایشو ہوا ہے ڈائریکٹر ایف آئی اے کو کہ وہ بتائیں سائبر کرائم ونگ کے کہ یہ انہوں نے ریڈ کیوں کی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہماری سیکنڈ ایف آئی آر ہے جس میں 788 کو offense ٹریک کیا گیا ہے، مارگلا پولیس اسٹیشن کی ایف آئی آر ہے، اس پہ چیف صاحب نے کہا کہ ڈسپیوٹڈ کوسچن آف فیکٹس ہیں جو کانسٹیٹیوشنل جورسڈکشن کے اندر انٹرٹین نہیں ہو سکتے، لہٰذا آپ ٹرائل کورٹ کے سامنے جائیں اور وہاں پہ اپنا ریلیف کلیم کریں، اور ڈسپوز آف کیا ہے، اور یہ نہیں کہا کہ ہمارے اگینسٹ ایف آئی آر بالکل ٹھیک ہے، سمپل یہ کہا کہ ڈسپیوٹڈ کوسچن آف فیکٹس ہیں، آپ پہلے ٹرائل کورٹ سے ہو لیں اور وہاں پہ اگر ریلیف نہ ملے تو پھر ہم اوبیس چیز ہے کہ ہم ہائی کورٹ میں دوبارہ جائیں گے۔ نہیں تو رحیم جائی صاحب، عدالت نے ایف آئی اے کو بدماش ایجنسی بھی تو کہا ہے نا؟ ہاں جی، وہ بات بولی اور چیف صاحب نے کہا ہے کہ آپ کسی کی پروٹیکشن کے لیے نہیں، کسی پبلک آفس ہولڈر کی پروٹیکشن کے لیے یہاں پر موجود نہیں ہے، بلکہ پبلک کے ریپوٹیشن کے لیے، پروٹیکشن کے لیے یہاں پر آپ موجود ہیں۔ اور سیکنڈلی کہ پوری دنیا میں جو ڈیفیمیشن کا لا ہے اس کو، ڈیفیمیشن کے لا کو کرمنل لا سے نکالا جا رہا ہے، وہ ایک سول لا میں اس کو کور کیا جا رہا ہے، اور یہ ہم صرف پاکستان کے اندر اس کو کرمنل لا کے اندر لا رہے ہیں، تھریٹ دے رہے ہیں۔ چیف صاحب نے کہا یہ آپ تھریٹ دے رہے ہیں کہ فریڈم آف اسپیچ جو آرٹیکل 19 ہے کانسٹیٹیوشن کا، اس کی وائلیشن نہ کریں، اور یہ جمہوری ملک ہے، یہاں پہ جمہوریت ہے، کوئی مارشل لا نہیں ہے یہاں پر، نہ مارشل لا لگا ہوا ہے، اس طرح کے قوانین کو ہم برداشت نہیں کریں گے۔ اور جمعرات کے لیے اٹارنی جنرل کو بھی طلب کیا گیا، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ پی کے ایکٹ کے تحت ایف آئی آر کیوں رجسٹرڈ کی گئی ہے، اور انہوں نے اپنے ایس او پیز کی وائلیشن کی ہے، اور انڈر ٹیکنگ دی گئی تھی سائبر کرائم کے ڈائریکٹر کی کہ ہم اس میں دوبارہ پی کے ایکٹ کی ایف آئی آر اس طرح سے رجسٹرڈ نہیں کریں گے، اور اگر کریں گے تو بندہ فوراً اکیوز کو اریسٹ نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے لیکن آپ کے سامنے جس طرح سے محسن بیگ صاحب کے سامنے ہوا کہ 16 کو انکوائری ہوئی، مارک ہوئی ہے، اسی ٹائم ایف آئی آر اور اسی ٹائم ریڈ ہے، ایٹ سیم ٹائم تین چیزیں ہوئی، اور ریڈ بھی سو کالڈ ہے، وہ ایف آئی اے کے لوگ نہیں تھے، وہ گنڈے تھے جو کسی کے ایما پر آئے ہیں، اور اس چیز کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ وہ گنڈے کس کے ایما کے اوپر گھر کے اندر داخل ہو گئے تھے۔ سر آج جو شکوں کے بارے میں کورٹ میں بات ہو رہی تھی، ان شکوں کو تھوڑا ڈیفائن کریں گے، وہ کون سی شکیں تھیں جس کو لگا کے مراد سعید صاحب نے اپنے آپ کو ہی ایک سوالیہ نشان اپنے کردار پہ لگا دیا؟ وہ شکیں جو ہیں اس میں مراد سعید صاحب نے شکیں نہیں لگائی ہیں، ایف آئی اے نے لگائی ہیں شکیں، پرچہ ایف آئی اے نے دی ہے، درخواست مراد سعید صاحب کی تھی، اور جو وہ درخواست دی ہے اس پہ ایف آئی اے نے شاہ سے زیادہ شاہ کا وفادار بننے کی کوشش کی ہے۔